Vishnu azne chuhikayat mikunad Vishnu azne chuhika Nad was Judai Hashika me Nad نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم کل رات ہم نے مضمون عشق کو جو کہ ختم ہونے والا تو نہیں مگر کچھ اور موضوعات کو شامل بیان اور شامل درس کرنے کے لیے میں یوں کہوں گا کہ اس کو روکا تاکہ کچھ اور اہم تعلیمات بھی درس مثنوی کے ذریعے آپ تک پہنچے عشق کا سبق دینے کے بعد اب مولانا روم آگے تزکیہ نفس اور تصفیہ قلب و باطن کی بات شروع کرتے ہیں اور اشارہ اس امر کا کرتے ہیں کہ کس طرح روحانی ترقی کا راستہ کھلتا ہے ارشاد فرماتے ہیں آئینہ کز زنگ والا عشق جداست پرشوائے نور خورشید خدا پھر فرماتے ہیں روت زنگار از رخ او پاک کن بعد از آن آنور را ادراک کن اس کے بعد ارشاد کرتے ہیں ای حقیقت راشنو از گوش دل تابروں آئی بکلی زاب گل فہم کردا رید جارا رہ دہی بعد از آن
از شوق پا در رہ نہیں. اس وقت چار شعر پڑھے میں نے. مولانا روم فرماتے ہیں پہلے شعر, آئینہ کا زنگ و آلائش جداست. اے بندے, اے طالب, اے طالب حق, وہ آئینہ جو زنگ اور میل سے دور ہے, زنگ اور میل سے جدا ہے, وہ آئینہ, اور اشارہ ہے آئینہ قلب کی طرف. فرماتے ہیں اے طالب حق, اے سالک راہ محبت و معرفت, دل کا وہ آئینہ, دل کو آئینہ کی مثال کے طور پہ کہتے ہیں, دل کا وہ آئینہ جو زنگ سے دور ہے اور میل اور آلائش سے بچا ہوا ہے, جدا ہے, وہی آئینہ قلب آفتاب انوار الہیہ کی شعاؤں سے بھرا ہوا ہے. اسی آئینے پر انوار الہیہ کا نزول ہوگا, جو دل صاف ہوگا آلائشوں سے. اس کا مطلب یہ, اس سے قبل, اس سے پہلے جو شعر گزرے اس میں زنگ آلود آئینہ کا ذکر کیا تھا مولانا روم نے, تو میں پس منظر کا ذکر کر دوں. بس زنگ آلود آئینہ کا ذکر کیا تھا, تمثیلات کے ذریعے بیان کیا تھا, اور بیان کر کے اب وہ صاف شفاف اور آلائشوں سے پاک آئینہ قلب کی بات کرتے ہیں, اور یہ نقطہ بیان کرتے ہیں. اور میرے بیٹے, میرے بیٹیاں, توجہ سے سنیں, اور میرے بھائی بزرگ, نو عمر اور عمر رسیدہ سب لوگ, اور مائیں, بہنیں اور بیٹیاں, مولانا روم فرماتے ہیں کہ اے بندے, اگر تو چاہتا ہے کہ تیرے دل پر انوار الہیہ کا نزول ہو, اللہ کے انوار, اللہ کا نور جلوہ فیگن ہو اور اس کی تجلیات نازل ہوں تیرے دل پر, تو پھر دل کے آئینے کو زنگ سے پاک کر لے, میل کچیل اور آلائشوں سے صاف کر لے, تب ہی جا کر دل اس قابل ہوتا ہے کہ اس پر واردات ہوں, اس پر تجلیات ہوں, اس پر انوار کا نزول ہوں. اب یہ جو آلائش کی بات کی ہے, زنگ کی بات کی ہے اور میل کی بات کی ہے, یہ آلائش کیا ہے, یہ زنگ کیا ہے, یہ میل کیا ہے؟ اس زنگ کی دو قسمیں ہیں. یہ زنگ اور آلائش اور میل دو قسموں کا ہے. ایک قسم ہے شہوات نفسانیہ کا زنگ, جو انسانی نفس کی شہوتیں, انسانی نفس کی شہوتیں, جس میں شہوت بھی آتی ہے, حرص آتا ہے, تکبر آتا ہے, بغض آتا ہے, عناد آتا ہے, عداوت آتی ہے, بخیلی آتی ہے, گھٹیا پن آتا ہے. یہ ساری بری خصلتیں جو رذائل اخلاق ہیں, جو ذمیمہ اخلاق کے ذمیمہ ہیں, ان کو میل کچیل اور زنگ اور آلائش سے تعبیر کیا ہے. نفس کے یہ زنگ دل کے آئینے کو آلودہ کر دیتے ہیں, نفس کے زنگ, یہ جو گھٹیا خصلتیں جن کو میں نے شمار کیا, یہ بندے کے نفس میں ہوں تو یہ دل کے آئینے کو گرد کی طرح آلودہ کر دیتے ہیں. زنگ جیسے چڑھ جائے, سیاہی چڑھ جائے, آلائش آ جائے, تو پھر اس شیشے میں کچھ نظر آتا ہے؟ شیشے میں نہیں آتا. آپ کیا کرتے ہیں کہ اس شیشے کو پہلے صاف کرتے ہیں, تب آپ کو اپنا چہرہ نظر آتا ہے. جس طرح صاف شیشے کے بغیر آپ اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکتے, اس طرح دل کا شیشہ اور آئینہ اگر صاف نہ ہو تو اس میں انوار الہیہ کا نزول نہیں ہوگا.
اللہ رب العزت کے حسن و جمال کا جلوہ اس میں دکھائی نہیں دیتا، اس میں روحانی واردات نہیں آتی، عالم ملکوت سے تجلیات کا ورود نہیں ہوتا۔ تو یہ نفسانی میل کچیل ایک ہے، اور دوسرا تعلقات ما سوا، وہ نفس کی رذائل تھے اور نفس کی طرف سے زنگ تھا، اور دوسرا زنگ ایسا ہے جو خود دل ہی کی طرف سے ہوتا ہے، دل کی طرف سے، وہ دل کی خواہشات ہوتی ہیں۔ زنگ کی یہ جو رذائل ہیں، صفات ہیں، آپ دیکھیں عبادت کریں، نماز پڑھتے چلے جائیں اور ریا سے عبادت خالی نہ ہو تو فرض تو ادا ہوگا، مگر اس کا، اس نماز کا کوئی فیض اور نور نہیں ملے گا۔ عبادات کریں دل میں تکبر ہو تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کبر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، اللہ پاک نے جس دن جنت کو پیدا فرمایا تھا، جس دن، اسی دن فرما دیا تھا جنت۔ جس شخص کے دل میں کبر اور تکبر، رعونت، وہ جو نخوت و ناموس تھا، میں، جس شخص کے دل میں اس تکبر کی رائی بھی ہوگی، اس پر تجھے حرام کر دیا، میں نے جنت کو حرام کر دیا۔ آپ کو یاد ہے کل کے خطاب کے آخری حصے میں میں نے کہا تھا کہ چار چیزیں انسان کو ہلاک کرتی ہیں۔ ایک میں نے کہا تھا انا، میں ہلاک کرتی ہے بندے کو، صرف دہرا رہا ہوں۔ دوسری چیز میں نے بتایا تھا نحنو، جب ایک بڑھ جاتا ہے دوستوں کے ساتھ، دست و بازو بڑھ جاتے ہیں، قوت اور طاقت میں اضافہ ہوتا ہے تو بن جاتا ہے نحنو، ہم، وہ برباد کرتی ہے، بندے میں کبر پیدا کرتی ہے، رعونت پیدا کرتی ہے، نخوت پیدا کرتی ہے، گھمنڈ پیدا کرتی ہے۔ تو انا برباد کرتی ہے، میں برباد کرتی ہے، ہم برباد کرتا ہے۔ تیسری چیز بتائی تھی لی، یہ میرا حق ہے، یہ میرے لیے ہے، یہ میرا ہے۔ تو یہ جو میرا ہونا، میرے لیے ہونا، میرا حق ہونا، اس سے طلب آتی ہے، حرص آتا ہے، لالچ آتا ہے، اس سے حسد بھی پیدا ہوتا ہے، مقابلہ بازی بھی پیدا ہوتی ہے، بندے کا اخلاص بھی جاتا ہے اور کیا کرتا جو ہوتا ہے برباد ہوتا ہے۔ تو لی، چوتھی چیز میں نے ذکر کیا تھا اندی، اندی کا معنی ہے میرے پاس، میرے پاس یہ ہے، میرے پاس کروڑوں روپے ہیں، میرے پاس اربوں روپے ہیں، میرے پاس اتنی کوٹھیاں ہیں، میرے پاس اتنی مارکیٹس ہیں، میرے پاس اتنے پلاٹ ہیں، اتنی جائیدادیں ہیں، میرے پاس اتنی طاقتیں ہیں، میرے پاس اتنے نوکر ہیں، میرے پاس اتنے وسائل ہیں، میرے پاس اتنے تعلقات ہیں۔ اندی، میرے پاس کیا ہے، بندے کو یہ چیز گھمنڈ میں لاتا ہے اور برباد کر دیتا ہے۔ اور کل میں نے جب کہا وہ اندی کے ساتھ، اس کو پھر ایک اور چیز ایڈ کر دیتا ہوں، من اندی، یہ پانچویں چیز ہے، میری طرف سے، یہ من اندی، میری طرف سے، منی، مجھ سے، انی، میری جانب سے، یہ سارے منی، انی، من اندی، اندی، یہ ساری چیزیں بندے کے نفس کو اپنے سامنے لاتی ہیں، اخلاص کی قاتل ہیں، ریا کو پرورش دینے والی، تکبر کو پالنے والی، تواضع کو ختم کرنے والی، انکساری کی جڑ کاٹنے والی، یہ نفس کی خرابیاں ہیں۔ ان تمام چیزوں سے پس علاوہ اس کے پھر شہوتیں ہیں، پھر حرص ہے، پھر لالچ ہے، پھر حسد ہے، پھر بغض ہے، پھر عناد ہے۔ تو انسان ایک طرف، دیکھیے ہماری زندگی بدقسمتی ہے، مکسچر بن گیا ہے نیکی اور بدی، نیکی اور بدی کا۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے اور وہ بہت کم ہوں گے جن میں صرف بدی ہی بدی ہوگی، ظلم ہی ظلم ہوگا، گناہ ہی گناہ ہوگا، معصیت ہی معصیت ہوگی، خرابی خرابی ہوگی۔ کچھ لوگ ہوں گے مگر بہت کم، جن میں اور اچھائی، نیکی نام کی کوئی شے ہی نہ ہو، بہت کم ہوں گے۔ اسی طرح بہت کم ہوں گے، یہ دوسرا اینڈ ہے، بہت کم، جن کو اللہ پاک نے بدی سے محفوظ کر لیا، شر سے محفوظ کر لیا، ان کو اللہ پاک نے منبع خیر بنا دیا۔
ان کا وجود، ان کی زندگی، ان کا سارا من سرچشمہ خیر کا بن گیا. ان کے اندر سے نیکی نکلتی ہے، تقویٰ نکلتا ہے، محبت نکلتی ہے، مودت نکلتی ہے، اخلاص نکلتا ہے، نصیحت نکلتی ہے، خیر خواہی نکلتی ہے، رحمت نکلتی ہے، شفقت نکلتی ہے، پرہیزگاری نکلتی ہے، عبادت نکلتی ہے. اللہ پاک ان کو شر سے، بدی سے، گناہ سے، معصیت سے محفوظ کر لیتا ہے، نفسانی رذائل سے محفوظ کرتا ہے، اور سارا خیر پر قائم کرتا ہے. یہ اللہ کی حفاظت سے ہوتا ہے. اگر انبیاء ہوں تو وہ کلیتاً معصوم ہو جاتے ہیں، اولیاء ہوں تو وہ معصوم نہیں ہوتے، محفوظ ہو جاتے ہیں. تو ایسے لوگ بہت کم ہوں گے، کروڑوں اربوں میں اکا دکا کم ہوں گے. یہ دو اینڈز ہیں، آخری حدیں ہیں. یہ خیر کی ایک حد ہے جس میں کو اللہ پاک نے شر سے محفوظ کر رکھا ہے، اور ایک آخری اینڈ ہے ادھر شر کی، جس میں ڈھونڈنے سے بھی کوئی خیر نہ ملے. یہ دونوں بہت قلیل ہیں. اب اکثر کیا ہے؟ وہ دونوں کا مکسچر ہوتا ہے، دونوں کا مکسچر معجون بن جاتی ہے. یہ ہماری زندگیوں کا حال ہے. اور اس میں مکسچر یوں ہوتا ہے کہ نفس امارہ کا غلبہ ہے، اس کی وجہ سے رذائل بھی ہیں، اندر حرص بھی ہے، اندر لالچ بھی ہے، طبیعت میں تکبر بھی ہے، نخوت و رعونت بھی ہے، مال پرستی بھی ہے، جاہ طلبی بھی ہے، عہدہ منصب عزت کو طلب کرنا بھی ہے، یہ چیزیں بھی ہیں، شہوتیں بھی ہیں، پھر جھوٹ بھی ہے، چغلی بھی ہے، غیبت بھی ہے، یہ ساری چیزیں بھی، کچھ تھوڑی کچھ زیادہ، کچھ تھوڑی کچھ زیادہ، یہ بھی ملتی ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم بندے کے اندر ایک رجوع بھی ہے اللہ کی طرف، نماز بھی پڑھتا ہے، کبھی کبھی خوف الہی بھی آتا ہے، خشیت بھی آتی ہے. 27ویں کی شب آ گیا، اعتکاف پر آ گیا، کسی نیک صالح مجلس میں آ گیا، دل میں رقت بھی آتی ہے، خشیت بھی آ جاتی ہے، کبھی رونگٹے بھی کھڑے ہوتے ہیں، کبھی آنکھیں بھی نم ہو جاتی ہیں، رونا بھی آتا ہے. خدا کی راہ میں خیرات بھی کرتا ہے بندہ، صدقہ بھی کرتا ہے، سخاوت بھی کرتا ہے، غریبوں کی مدد بھی کرتا ہے، بلائی بھی کرتا ہے، برائی بھی کرتا ہے، دونوں چیزیں اکٹھی معجون بن گئی ہیں. یہ اکثر آپ سمجھ لیں 99% لوگوں کا حال یہ ہے. 99% حال، یا 99% سے بھی پوائنٹ زیادہ کر لیں، حال یہ ہے. اب فرق کیا ہوتا ہے؟ کسی میں خیر کا پہلو غالب ہے، شر کم ہے. کسی میں شر کا پہلو غالب ہے اور خیر کم ہے. کسی میں نیکی کا حصہ زیادہ ہے، بدی قدرے کم ہے. کسی میں بدی کا حصہ زیادہ ہے اور نیکی کم ہے. دونوں اس طرح گڈ مڈ مکس ہو کے ساتھ چلتی ہیں، جس کی وجہ سے بندہ ادھر بھی جاتا ہے، ادھر بھی جاتا ہے، اور کولو کے بیل کی طرح پوری عمر سفر تو جاری رکھتا ہے مگر کسی منزل پہ نہیں پہنچتا. ادھر نیکی کی، ادھر بدی نے اس کے اثر کو زائل کر دیا. ایسے سمجھیں جیسے جیب کٹی ہوئی ہے، اعمال کماتے رہے، جیب میں ڈالتے رہے، جیب کٹی ہوئی تھی، جو پیسے ڈالے نیچے سے گرتے رہے، کمائی جیب میں ڈالتے رہے اور کٹی ہوئی جیب سے گرتے رہے. ہم اعمال صالحہ بھی کرتے ہیں، حج بھی کراتے ہیں، عمرہ بھی کراتے ہیں، روزہ رسول کی حاضری بھی دے آتے ہیں، میلاد شریف بھی کرتے ہیں، 11ویں شریف بھی کرتے ہیں، سحر اور افطار بھی غریبوں کو کرواتے ہیں، غریبوں کا علاج بھی کرواتے ہیں، محتاجوں کی مدد بھی کرتے ہیں، عبادت کے لیے بھی آتے ہیں، سال کے بعد اعتکاف کے لیے بھی آتے ہیں، مسجد نبوی میں بھی اور کعبۃ اللہ میں بھی اعتکاف کے لیے چلے جاتے ہیں، جاتے ہیں، طواف بھی خوب کرتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، صالحین کی مجلس میں بھی جاتے ہیں. یہ رغبتیں بھی ہیں، اور ساتھ نفس کی وہ جو ذلتیں ہیں جو بندے کو خوار کرتی ہیں اور اس کی کسی کمائی کو رہنے نہیں دیتی، ساتھ وہ بھی موجود ہیں. یہ مکسچر ہے، اس کے لیے اس سے زنگ چڑھتا ہے. یہ نہیں کہ آئینہ ہے نہیں، دل کا آئینہ تو ہے مگر اس پر زنگ اور گرد چڑھ گئی، اس میں جلوہ نظر نہیں آتا. وہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں قسموں کے زنگ اتار اے بندے، اے طالب حق.
نفسانی رذائل کا زنگ بھی اتار اور قلبی خواہشات کا رنگ بھی اتار جو تعلق ما سوی اللہ کے ساتھ کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیے بندہ کماتا ہے جب کاروبار کرے گا, جاب کرے گا, روزگار کرے گا, بزنس کرے گا, گھر بنائے گا. تو یہ دیکھو یہ ایک بڑا امتحان کا لمحہ ہے. گھر بنائے گا تو اچھا پسند کر کے بنائے گا. اب یہی تو فرق کرنا ہے کہ اس کا تن اس پسند میں کتنا انوالو ہے اور من کتنا انوالو ہے. جسم کو آسائش ملے گی, راحت ملے گی, گھر بھی پسند ہوگا, گاڑی بھی پسند ہوگی, مال دولت میں انکم آ رہی ہے تو خوشی بھی ہوگی, نفع آ رہا ہے, نقصان آ رہا ہے تو دل دکھ بھی ہوگا کہ نقصان ہوا ہے اور کما لوں. یعنی انسان کو اللہ پاک نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یہ پیکر انسانی, پیکر بشری ایک ایسی چیز ہے کہ احسن قوام کے ساتھ اس کو بنایا, احسن قوام کے ساتھ بنایا, اپنی خوبیاں رکھیں. اس انسان کے اندر عالم لاہوت بھی رکھا, عالم جبروت بھی رکھا, عالم ملکوت بھی رکھا, اس کے اندر نیکی کی طلب بھی رکھی, تڑپ بھی رکھی, کالو بلا اس کو لبیک کہنے کی آرزو بھی رکھی, خوبیاں بھی رکھی. یہ وہی خوبیاں ہیں جو کبھی رقت دلاتی ہیں, کبھی آنسو دلاتی ہیں, کبھی شوق سے مسجد کی طرف لاتی ہیں, کبھی سجدہ کراتی ہیں, کبھی سخاوت کراتی ہیں, صدقہ خیرات کراتی ہیں, کبھی نیکی کے اعمال کراتی ہیں. تو یہ من میں یہ بھی رکھا, یہ احسن تکوین کے باقیات صالحات ہیں وہ بھی رکھے. اور پھر ثم رددناہ اسفل سافلین, پھر اس کو گٹیا سے بھی گٹیا ماحول میں لوٹا دیا. ہم گٹیا سے گٹیا رذیل ماحول میں آ گئے, ایسے ماحول میں جس میں ہرس ہے, ہوس ہے, قتل و غارت گری ہے, خون خرابہ ہے, لوٹ مار ہے, ایک دوسرے کے خلاف حسد ہے, بغض ہے, عداوت ہے, لالچ ہے, سو خرابیاں اس ماحول میں آ گئے. اب یہ چیزیں بھی ہیں, اس میں اکڑ بھی ہے, علم لیا اس میں بھی اکڑ آ گئی, عمل کیا تو اس میں بھی انا میں آ گئی, اچھا لباس پہنا تب بھی اس میں نخوت آ گئی, اچھا کھانا کھایا نخوت آ گئی, اچھی گاڑی پہ سفر کیا نخوت آ گئی, اچھی رہائش رکھی نخوت آ گئی, میری رہائش اس سے بہتر ہے, میرا کاروبار اس سے بہتر ہے, میری زندگی اس سے بہتر ہے, میرا سکھ چین اس سے بہتر ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو راحت بھی لاتی ہیں اور اذیت بھی لاتی ہیں, خیال میں شر لاتی ہیں. تو خیر اور شر ملے جڑے ہوئے ہیں اس طرح, اس کو فاصلہ, حد فاصل قائم کرنی ہے. وہ حد فاصل بندہ از خود جب تک سبق نہ لے, تعلیم نہ لے, تربیت نہ لے, اس کے باطنی شعور کی آنکھ نہ کھلے, اس وقت تک وہ حد فاصل کی سمجھ نہیں آتی. اور وہ اس لیے نہیں آتی کہ دل پر زنگ ہے, اور زنگ کو اتاریں گے, گرد کو اتاریں گے, کوئی جلوہ دکھائی دے گا, کسی تجلی کی لذت آئے گی, کسی سجدے سے کیف آئے گا, قرب الہی کی کوئی طلب اور تڑپ میں بدلے گی, تو پھر از خود وہ شوق ادھر کا بڑھے گا اور آپ فرق کرنے لگیں گے کہ نہیں, تن کی ضرورت کے لیے یہ سب کچھ کروں مگر اس کو من میں داخل نہ ہونے دوں, یہ خیال میرے ذہن کی حالت کو نہ بگاڑے, یہ خیال میرے قلب کی راحت کو نہ بگاڑے, یہ خیال مولا کی طلب اور قربت کی آرزو میں حائل نہ ہو, یہ خیال میرے نفس میں اکڑ پیدا نہ کرے, ہوا نہ پیدا کرے. اب اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ اے بندے اگر تو دل کو صاف کر لے اور اس ماحول میں ان ضروریات میں رہے تیرا تن, مگر من عرش کی سیر کرے. یہ تن اور من میں ایک فاصلہ کرنا ہے. جسم اپنی ضرورتوں کی وجہ سے مصروف دنیا رہے, فرائض ادا کرے, مگر وہ ضرورت ضرورت رہے, وہ شہوت نہ بنے, وہ تیرا حرص نہ بنے اے بندے, وہ تیری محبت نہ بنے, محبت اس کے لیے. تو تن ان فرائض کو ادا کرتا رہے اور من احوال محبت میں غرق رہے, اللہ کی طرف راغب رہے. وہ کہتے ہیں کہ جب دل اس طرح صاف ہو جائے گا اس زنگ اور آلائش سے, تب خورشید خدا, اللہ کے انوار کی جو تجلیات ہیں
ان کے نور سے تیرے دل کا آئینہ پر ہو جائے گا. اور پھر فرماتے ہیں کہ اے بندے جا, تو اس دل کے رخ سے زنگ کو پہلے صاف کر, اس کے بعد تجھے نور حاصل ہوگا جس نور کی تجھے طلب ہے. عبادت نور کرتی, زنگ سے صاف ہو جائے تو رزق حلال کھانا کھانے سے بھی نور ملے گا. اگر زنگ صاف ہو جائے اور آپ کی زندگی میں متابعت آ جائے صدق کے ساتھ, تو نیند کرنے کے وقت پہ بھی نور ملے گا, وہ عبادت بن جائے گی. آرام کرنا بھی عبادت بن جائے گا, کھانا عبادت بن جائے گا, چلنا پھرنا, لوگوں سے تعلقات, حقوق ادا کرنا عبادت بن جائے گا. یعنی راہ و رسم دنیا جو شریعت اور سنت کے مطابق ہیں اور فرائض کے عین مطابق ہیں, جب وہ ادا کریں گے تو دیکھنے میں تیرا عمل دنیا کا عمل ہوگا مگر اس کے اندر نور آ جائے گا, وہ عبادت میں بدل جائے گا. جب یہ کیفیت ہوتی ہے, اس کو مولانا روم فرماتے ہیں کہ ای حقیقت راشنو از گوش دل. اے طالب حق, اے عاشقو, آپ سے کہتا ہوں یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ دل کے کان سے سن لو, دل کے کان سے سن لو, تا بروں آئی بکلی زاب و گل, تاکہ تو پانی اور مٹی سے بالکل نکل جائے, پاک ہو جائے. پانی اور مٹی سے مراد بشری خصائل ہیں, اور بشری خصائل سے مراد وہ ساری چیزیں جن کا میں نے ابھی ذکر کیا, ان کی گرفت سے تو آزاد ہو جائے. اور پھر فرماتے ہیں فہم گردارید جارا رہ دہید, بعد ازاں از شوق پادر رہ نہید. اے بندے, اگر تو سمجھ رکھتا ہے, اگر تم سمجھ رکھتے ہو تو روح کو راستہ دو. تمہاری انہی چیزوں میں چونکہ تو گرفتار ہے, اس گرفتاری کی وجہ سے روح بھی پابا زنجیر ہے, روح قیدی بنی ہوئی ہے, روح عالم ملکوت کا پرندہ ہے. تیری ان خواہشات میں قید ہو کر روح کی پرواز ختم ہو گئی ہے. جان سمجھ لے اور اپنی توجہ کو مرکوز کر, اپنے دل کو مرکوز کر اور اس بات کو اچھی طرح سمجھ لے, پھر اپنی روح کو ترقی اور پرواز کا راستہ دے. اس کے بعد بعد ازاں از شوق پادر رہ نہیں, پھر شوق سے روحانی ترقی کے سفر پہ چل پڑ, پھر شوق کے ساتھ اس راستہ پر چل, وہ راستہ جو تجھے محبوب حقیقی کی بارگاہ تک پہنچاتا ہے. اس پوری گفتگو میں مولانا روم جس پہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں وہ یہ کہ یہ سفر تزکیہ نفس سے شروع ہوتا ہے, نفس کا تزکیہ کرنے سے. تو سب سے پہلی چیز جو میں نے ذکر کیا کہ انسان کے نفس میں کے اندر حیوانی خصلتیں ہیں, انسان کے نفس میں حیوانی خصلتیں بھی ہیں, شیطانی خصلتیں بھی ہیں, روحانی خصلتیں بھی ہیں. اب شیطانی اور حیوانی خصلتیں غالب رہتی ہیں اگر ریاضت نہ کی جائے, تزکیہ نہ کیا جائے, زنگ کو صاف کرنے کے لیے محنت نہ کی جائے. ریاضت اور مجاہدہ کے بغیر شیطانی, نفسانی, حیوانی خصلتیں غالب رہتی ہیں. آپ کبھی جانوروں کی زندگی کا مطالعہ کریں, غور سے اسے ایک سائنس اور سبجیکٹ سمجھ کے دیکھیں, اس کو بھوک لگتی ہے کہ نہیں بولیے, اس کو غصہ آتا ہے یا نہیں, ایک دوسرے جانور کے ساتھ وہ ٹکراتا ہے یا نہیں, تو اس کے اندر بھی کوئی حسد, کوئی بغض, کوئی عناد, کوئی عداوت, کوئی بھوک, پھر حرص اور شہوت آتی ہے کہ نہیں. آپ ایک ایک رخ کو دیکھتے چلے جائیں, کتے کو دیکھ لیں, بکرے کو دیکھ لیں, بیل کو دیکھ لیں, سانڈ کو دیکھ لیں, شیر کو دیکھ لیں, جس جانور کو چاہیں دیکھیں, ایک ایک چیز پر دھیان کریں اور پھر اپنی جو ہماری اپنی انسانی اور بشری زندگی ہے اپنے اوپر دھیان کریں, جو اصل ہے ان شہوتوں کی
ان خصلتوں کی اصل وہ ہے کہ نہیں ہمارے اندر موجود؟ بولیے. فرق اتنا ہے کہ ہمیں اللہ نے عقل و شعور سے نوازا ہے, انسان کو خود شعوری دی ہے, اس کے پاس خود شعوری نہیں. کس وقت کیا کرنا ہے کیا نہیں وہ گلی کوچے میں کرے گا بہودگی, انسان کو بتایا گلی کوچے میں نہیں وہ چھپ کے کرے گا. انسان عقل و شعور سے کام لیتا ہے, وہ عقل و شعور حیوان کے پاس نہیں, مگر اصل ان ساری خصلتوں کی جو حیوانات میں ہے وہ انسانوں میں بھی ہے. اور پھر انسان میں چالاکی عیاری شعور کی وجہ سے اور بڑھ جاتی ہے. پھر شیطانی خصلتیں بھی ہیں, گمراہ کرنے والی خصلتیں بھی ہیں, پھر فکر میں برائیاں بھی ہیں. عقل کی برائیاں الگ سے ہیں, شعور کی برائیاں الگ سے ہیں. تو جتنی شعوری استعداد اللہ نے بڑھائی ہے اتنی خرابیوں کی صلاحیت بھی بڑھتی چلی جاتی ہے. یہ چیزیں غالب رہتی ہیں اور اس کی وجہ سے روحانی اور نورانی خصلتیں جو ہیں انسان کے نفس میں دبی رہتی ہیں. اسی وجہ سے قتل و غارت گری بھی ہوتی ہے, نفرت بھی ہوتی ہے, فتنہ فساد بھی ہوتا ہے, برادریوں میں جھگڑے ہوتے ہیں, دوستوں میں جھگڑے ہوتے ہیں, قطع رحمی ہوتی ہے, خون خرابہ ہوتا ہے, آپس میں ہزار معاملات ہوتے ہیں. یہ سارے یہی رذائل اور ذمائم ہیں جو مختلف شکلوں میں بروئے کار آتے ہیں. ان ذمائم سے تزکیہ, ریاضت اور مجاہدہ کر کے اپنے نفس کو پاک کرنا, اور وہ میں نے آپ کو بتایا تھا راہ سلوک میں ایک ایک خلق کو بدلنے کی ریاضت ہے, اور طریق عشق اگر وہ مل نصیب ہو جائے تو بہت سی چیزیں اکٹھی جلتی ہیں اور خیر جلد نصیب ہوتی ہے. اس نفس کا تزکیہ, نفس کی صفائی کرنا ان رذائل سے, اس کو تزکیہ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ جو زنگ اتار اپنے دل کے آئینے سے, اس زنگ کے اتارنے کی ابتدا تزکیہ سے ہوتی ہے. اس پر تفصیلی میرے دروس اور خطابات اعتکاف کے دنوں کے 90s اور 2000 کے بعد کے زمانے کے نفوس سبا پر موجود ہیں. میں ان تفصیلات کو دہرانا نہیں چاہتا. ایک میری کتاب ہے سلوک و تصوف کا عملی دستور. کیا نام ہے بولیے؟ سلوک و تصوف کا عملی دستور. اس میں عملاً کیا کیا کرنا ہے, کس طریقے سے چھٹکارا ملے گا, تشخیص, تجویز, علاج, ساری چیزیں میں نے اس میں لکھ دی ہیں. وہ کتاب لے لیجئے, آپ کے لیے گائیڈ بک ہے سلوک و تصوف کا عملی دستور. اور اس میں کچھ فیوضات محمدیہ کے ابتدائی حصے مزید مدد کریں گے, مگر سلوک و تصوف کا عملی دستور آپ کے لیے گائیڈ بک ہے. اس لیے میں عملی علاج کس طرح کیا جائے وہ موضوع چھوڑ رہا ہوں, تاکہ اس کتاب کے ذریعے آپ اس کو 10-20-50 بار پڑھیں, پڑھتے رہیں ایک ایک باب کو. آپ کی تشخیص درج ہے, ساتوں نفوس کی ایک ایک علامت درج ہے, کیسے کیسے پہچان ہوگی, یہ علامت ہو تو کون سا نفس ہے, اس طرح کا خواب آئے تو کون سا نفس ہے, اخلاق میں یہ چیزیں ہوں تو کون سا نفس ہے, بدلنے کے لیے کیا کرنا ہے, کس طرح پتہ چلے کہ بدل رہا ہے, علامتیں کیسے بدلیں گی, اخلاق کیسے بدلے گا, طبیعت میں تبدیلی کیسے آئے گی, خواب اور قسم کے آئیں گے, پہلے اور طرح کے آتے تھے اب اور طرح کے آئیں گے, تیسرا نفس آئے گا پھر خواب بدل جائیں گے اور طرح کے آئیں گے, اخلاق بدل جائیں گے. ساتوں نفس, ان کی علامتیں, ان کی پہچان, ان کے علاج, تشخیص و تجویز, سب کچھ اس کتاب میں لکھ دیا میں نے. اب اس وقت اس تفصیل میں نہیں جاتے, اس پر میرے خطابات بھی ہیں. اسی طرح 10-10 راتوں کے خطابات ہیں اعتکاف کی مجلسوں میں, اسی حال میں سردیوں کے دنوں میں دیے ہوئے ہیں میں نے, تو آپ وہ خطابات بھی سن لیں گے. تو یہ تزکیہ نفس ہے, یاد رکھ لیں. محض حج کر آئے, عمرہ کر آئے, عبادت کر لی, میلاد شریف 11ویں شریف کر لی, صدقہ خیرات کر دیا, سخاوت کر دی, رسمی بہت سی عبادتیں ہیں جو انسان کرتا ہے, یہ سارا کچھ کرنے سے ایک حجاب بھی نہیں اٹھتا. یہ نقطہ سمجھنے میں آج یہ بتانا چاہ, اس سے حجابات تو دور کی بات ہے, ایک حجاب غفلت بھی نہیں اٹھتا, ایک زنگ بھی دور نہیں ہوتا.
دعوت دی, تبلیغ کی, محنت کی, سفر کیے, مگر اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ ریاضت کرنی چاہیے جس سے حجابات ان سارے امور کا ثواب ملے گا, اجر ملے گا, ضائع نہیں جاتی کوئی چیز اللہ کے ہاں, اجر و ثواب ملے گا, دیروں ثواب ملیں گے. مگر اگر آپ چاہیں کہ خالی ثواب نہیں بلکہ حجابات بھی اٹھیں, پردے اٹھیں, زنگ دور ہوں, نور نصیب ہو, تجلیات ہوں, واردات ہوں, کیفیات نصیب ہوں, اور کیفیت پھر حال میں بدلے, حال مقام میں بدلے, روح کو آزادی ملے, قربت الہیہ کی طرف جائیں, روحانی ترقی کریں, اوپر جائیں, اگر یہ چاہیں تو ساتھ مجاہدہ چاہیے. کبھی ہم یوں سوچتے ہیں کہ ہم رفاقت میں آ گئے, بس چونکہ رفاقت لے لی تو رفاقت سے از خود سارا کچھ مل جائے گا. یہ اصولاً غلط ہے. یہ اسی طرح کی سوچ ہے جب ہم کلمہ پڑھ لیں, مسلمان ہو جائیں تو سمجھے چونکہ مسلمان ہو گئے لہذا یہ ساری خیرات مل جائے گی. تو آقا علیہ السلام سے بڑھ کر بھی کائنات میں کسی کی نسبت ہے؟ یہ جو دنیا بھر میں قتل و غارت کر رہے ہیں, قاتل بھی کلمہ گو ہے, آقا علیہ السلام کا امتی ہے, مقتول بھی کلمہ گو ہے, دہشت گرد بھی کلمہ پڑھ رہا ہے, مظلوم بھی کلمہ پڑھ رہا ہے, چور اچکا ڈاکو بھی کلمہ پڑھتا ہے, نماز بھی پڑھتا ہے, عمرے بھی کراتا ہے جا کر, اور جس کا گھر لٹ گیا وہ بھی حضور کا امتی ہے, یہاں ظلم کرنے والا ظالم بھی امتی ہے, مظلوم بھی امتی ہے. اس بات کو ذہن میں رکھ لیں, آقا علیہ السلام سے بڑی نسبت کائنات میں کسی کی نہیں. کہ کسی کی نسبت آپ کا حال از خود بدل دے گی, یہ غلط سوچیں. میں فلاں پیر صاحب کا مرید ہو گیا, میں نے فلاں سے بیعت کر لی, رفاقت میں آ گیا. رفاقت بھی ایک بیعت ہی ہوتی ہے. رفاقت اور سنگت یہ قلب کی ارادت ہے. آپ نے دل کا ارادہ کر لیا, ایک کو شیخ بنا مان لیا, اس سے رہنمائی کا فیصلہ کر لیا, اس کی صحبت اور سنگت اختیار کر لی, اور اس سے اکتساب فیض کر لیا, یہ آپ کا کام ہو گیا. یہ ارادت ہے, یہ ارادت ہے, آپ کے شیخ ہو گیا. مگر خالی اس فارم کے پر کرنے سے, یہ فارم پر کرنا اسی طرح ہے جیسے ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہیں, یہ ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہیں, یہ طریقے ہیں, وہ بھی جائز ہیں. پرانے وقت میں یہ طریقے ہوتے تھے, آپ نے فارم پر کر لیا, رفاقت ہو گئی, آپ سنگت اور ارادت میں آ گئے. یہ بھی اگر نہ ہوا, کوئی دور بیٹھا, اس نے خطاب سنا, کتاب پڑھا, پڑھی, متاثر ہوا, دل سے ارادہ کر لیا کہ میں ان کا شاگرد ہوتا ہوں, میں ان کی ارادت میں آتا ہوں, میں ان سے اکتساب فیض کرتا ہوں, یہ میرے شیخ ہیں, ان کا فیض لوں گا. جس دن, جس لمحے دل سے ارادہ کیا وہ مرید ہو گیا, جس کو مانا وہ شیخ ہو گیا. اب اس طرح ارادہ کر لینے سے, اس طرح ارادہ کر لینے سے کوئی غوث کا ارادہ کر لے, غوث اور کتب کا, کوئی کسی ابدال کا, کوئی کسی نیک اور صالح کا, خالی اس نسبت سے برکت ملتی ہے, فیض کی کئی شکلیں ملتی ہیں, فیض کی کئی صورتیں نصیب ہوتی ہیں, مگر آئینہ قلب کا زنگ اتر جائے, سیاہی اتر جائے, تزکیہ نفس ہو جائے, قلب کا تصفیہ ہو جائے, باطن میں تجلیات کا ورود شروع ہو جائے, یہ کام فقط ارادت سے نہیں, یہ ریاضت کے ساتھ ہوتے ہیں. ارادت کو, پھر صحبت کو, پھر ریاضت کو, تینوں چیزوں کو جوڑا جاتا ہے. آپ اگر ارادہ کر لیں, سکول کے بچے ہیں آپ, چھٹی, ساتویں, آٹھویں, ارادہ کر لیں کہ میں میٹرک کر لوں, اور میٹرک کا کورس نہ پڑھیں اور جا کے امتحان نہ دیں, تو ارادہ کر لینے سے میٹرک ہو جائیں گے. میٹرک کر لیا میرے بیٹے آپ نے, اے لیولز کر لیا, او لیولز کر لیا, اے لیولز کر لیا, ایف ایس سی کر لی, ارادہ کر لیں کہ میں گریجویٹ ہو جاؤں بزنس ایڈمنسٹریشن میں, فنانس میں, کمپیوٹر سائنسز میں, بیالوجی میں, کیمسٹری میں, فزکس میں, ارادہ کر لیں اور تسبیح پکڑ لیں, وظیفہ کرنا شروع کر دیں کہ باری تعالیٰ مجھے بیچلر ڈگری دے دے, فرسٹ ڈویژن میں پاس کر دیں, نہ کلاس میں جائیں, نہ استاد سے پڑھیں, نہ نوٹس بنائیں, نہ گھر میں ہوم ورک کریں, نہ اسائنمنٹ کریں, نہ محنت کریں, نہ جا کے امتحان دیں, نہ امتحان پاس کریں, تو ڈگری گھر بیٹھے آ جائے گی. بولیے, کسی استاد سے محبت کر لیں,
تو خالی کسی استاد سے محبت کرنے سے ڈگری بیچلر کی مل جائے گی؟ ایسے بیٹھے بیٹھائے ماسٹرز ہو جائیں گے، پی ایچ ڈی ہو جائیں گے؟ میں فلاں سے میں ارادت رکھتا ہوں اور میں فلاں کی کتابیں پڑھتا ہوں اور اتنی کتابیں، آپ ایک ہزار کی ہزار کتابیں میری پڑھ ڈالیں، پانچ دس سات ہزار میرے لیکچر سن ڈالیں، جب تک پی ایچ ڈی کرنے کے سارے تقاضے پورے نہ کریں، آپ کے گھر پی ایچ ڈی کی ڈگری آ جائے گی؟ بولیے، آپ مکینک بن جائیں گے کسی کے پاس بیٹھ کر سال ہا سال محنت کیے بغیر، ڈرائیور بن جائیں گے سیٹ پر بیٹھ کر ڈرائیونگ سیکھے بغیر؟ بولیے، آپ تو بھائی ایک ٹانگے کے کوچوان نہیں بن سکتے کوچوان بیٹھ کر سیکھے بغیر، پہلوان نہیں بن سکتے اکھاڑے میں اپنے کان اور بازو ٹانگے توڑوائے بغیر، مار کھائے بغیر، پہلوانی نہیں آتی، کشتی رانی نہیں آتی، تیرنا نہیں آتا بھائی، کوئی بھی فن اور ہنر سیکھنے کے لیے آپ کو عملاً اس کے اندر جا کر محنت اور ریاضت کرنی پڑتی ہے، ریاضت کرتے ہیں نائی نہیں بن سکتے آپ، آپ چاہیں اٹھا لیں کینچی استرا اور سارا کچھ لے آئیں، ہم جب شاہ آ جائیں سارا کچھ اٹھا کر اور مجھے کہیں کہ میں نے خط دینا ہے آپ کا، یہ لاکھ عقیدت مند ہو مخلص ہو اس جیسا بندہ ہی نہ ہو، میں اپنا گلا کیوں سپرد کروں امجد شاہ کے کہ میرا خط دو پسترے سے کاٹ ہی دے؟ میں پوچھوں گا آپ نائی ہیں؟ اب نائی پرانا لفظ ہے، عزت کا لفظ دوں گا تو کہیں گے ہیئر ڈریسر ہیں، اور انگلینڈ میں ہمارا ہیئر ڈریسر ہے وہ کہتے ہیئر ٹیکنیشین، اور وہ کوئی کہتے ہیئر ٹیکنالوجسٹ، تو یہ عہدے ہیں، نام ہیں مختلف، تو بھائی جب تک آپ نے کسی دکان پہ کھڑا ہو کر سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی حجامت نہیں کی، آپ حجام نہیں بن سکتے، تو ریاضت کے بغیر عاشق و عارف کیسے بنیں گے؟ کیا یہی ایک کام رہ گیا ہے کہ جو مشق کیے بغیر اور دریا میں چھلانگ لگا کر پیراکی کے بغیر عاشق و عارف بن جائیں؟ ارے پیالے بھر بھر کے پینے پڑیں گے، ریگ مال سے دل کے زنگ اتارنے پڑیں گے، اپنے نفس کے خلاف کرنا پڑے گا، نفس چاہے یہ کر اس کو روک، نفس چاہے آج یہ کرنا ہے اس کو روکے، لگام دیں، آپ کو پتا چلے نفس آپ کی لگام میں آتا ہے یا نہیں آتا، گھوڑا بے لگام ہو جائے آپ سواری کر رہے ہیں اتار کے آپ کی ٹانگ توڑ دیتا ہے، اور نفس بے لگام ہو جائے تو آپ کا ایمان توڑ دیتا ہے، اس کو لگام میں رکھنا ہے تاکہ نارمل چلے اس کی سواری کر سکیں، تو نفس کو قابو کرنا ہے، روح کو آزاد کرنا ہے، اس کے زنگ کو اتارنا ہے، بری خصلتوں سے نجات دلینا ہے، تو میں نے اس کے لیے کئی کتابیں میرے بیٹوں لکھ دی ہیں اور بیٹیوں، کئی درس دے دی ہیں، زندگی پوری انگلی پکڑ کے چلنا جو سکھاتے ہیں وہ سارا کر دیا ہے، آپ اس لیے کتابوں سے محبت رکھیں، خطاب اور کتاب سے لیں سیکھیں، ایک دائمی صحبت دے دی ہے، وہ کہتے ہیں کہ زنگ اتار، آغاز تزکیہ نفس سے ہوتا ہے، جب نفس کا تزکیہ ہوتا ہے تو اس کے ساتھ پھر دل کا تزکیہ، وہ جو بری خصلتیں تھیں، شہوتیں تھیں، کبر تھا، تکبر تھا، رعونت تھی، حرص تھا، لالچ تھا، عداوت تھی، نفرت، ہم عبادتیں کرتے ہیں مگر اگر کسی کے ساتھ نفرت پیدا ہو گئی پوری عمر اس نفرت کو دل میں لیے رہتے ہیں، کبھی نفرت کو بھی معاف کیا ہے؟ میری بات آپ سمجھیں، ایک سے نفرت ہو گئی، کبھی ایسا بھی سیکھا ہے کہ نفرت کو مٹانا کیسے ہے؟ جس دل میں نفرت رہے گی بھلا اللہ کے کسی بندے کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو اس میں محبت کیسے آئے گی؟ جس دل میں بخل ہوگا اس میں سخاوت کیسے آئے گی؟ جس دل میں ظلمت ہوگی وہاں نور کیسے آئے گا؟ جس دل میں تکبر ہوگا وہاں انکساری اور تواضع کیسے آئے گی؟ تو چغلی کرنا، شکایت کرنا، چھوٹی چھوٹی بات، آپ اعتکاف میں ہیں، یہ بھی نفس کی خرابیوں میں سے ہے، کبھی کھانا نہیں ملا، اچھا کھانا نہیں ملا، کھایا تو موشن آ گئے، اب جب ہزار ہا لوگ کھا رہے ہوں تو لا محالہ اس میں انفیکشن بھی ہو جاتی ہے اور ہائیجینک لیولز وہ برقرار نہیں رہ سکتے، آپ عمرے پر جاتے ہیں 90% لوگ کعبۃ اللہ کا طواف کرنے حج کرنے جاتے ہیں اور مدینہ پاک انفیکشن اور بلغم کھانسی ہوتی ہے 90% لوگوں کو کہ نہیں،
بولی یہ ہوتی ہے کہ نہیں؟ تو کیا کہیں گے، اللہ کے گھر سے لے کے آئے ہیں یا مدینہ پاک سے لے کے آئے ہیں؟ استغفر اللہ۔ بھائی جب لاکھوں لوگ جمع ہوں گے، ہر شخص کھانس رہا ہے، تو ہوا میں انفیکشن اور جرمز ہوں گے، تو وہ ہر بندے کو چیزیں لگیں گی۔ تو جس ماحول میں آپ رہتے ہیں، اس ماحول میں روحانی جرمز بھی ہیں، نفسانی جرمز بھی ہیں، انفیکشنز ہیں۔ بندے کو انفیکشن لگ جاتی ہے، نزلے والے سے نزلہ لگتا ہے، ٹی بی والے سے ٹی بی لگتی ہے۔ جس کی صحبت میں بیٹھیں گے وہ رنگ چڑھے گا، جس سے دوستی رکھیں گے آپ کو پتا چلے نہ چلے، میرے بیٹوں اور میری بیٹیوں، وہ دوستی کا رنگ چڑھے گا۔ میرے بیٹے بتائیے اور بیٹیوں، ایک گندا سیب ٹوکری میں رکھ دیں، 10 سیب اچھے ہوں، صاف فریش، ایک گلا ہوا رکھ دیں، وہ گلا ہوا سیب باقی سیبوں کو گلائے گا یا نہیں؟ بولیے۔ ایک بڑی خاص بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ تزکیہ کی ریاضت پہ زور کیوں دیا ہے۔ ایک سیب 10 سیبوں کو گلا دے گا، ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ وہ تو 10 سیب تھے جو صحت مند تھے، فریش تھے، وہ سارے 10 کے 10 مل کر اس گلے ہوئے ایک سیب کو صحت یاب کیوں نہیں کر دیتے، اس ایک کو ٹھیک کیوں نہیں کر دیتے؟ کیا 10 سیب اس ایک کو ٹھیک کر سکے؟ 10 کے 10 صحت یاب فریش سیب تھے، وہ اس ایک کو ٹھیک نہیں کر سکے، ایک نے ساروں کو خراب کر دیا۔ ہوتا ہے کہ نہیں؟ یہ فرق ہے۔ گندی صحبت سب کو خراب کر دیتی ہے، عام لوگوں کی اچھی صحبت برے کو اصلاح نہیں کر سکتی۔ عام لوگ دوسرے کو بدل نہیں سکتے، بھلے وہ نماز پڑھتے ہوں، اچھائی ہو، مگر ان کی اچھائی اتنی طاقتور نہیں ہوتی کہ اس اپنی صحبت سے اس برے کو اچھا بنا سکیں۔ برائی میں طاقت اور اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ جو کمزور کمزور اچھائیاں ہوتی ہیں نا، گزارے کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، وہ ساری خراب ہو جاتی۔ آپ ہر پھل کو لے لیں، ہر پھل کا یہ عالم ہے۔ اچھا، ایک گھر میں آپ 10 بندے رہتے ہیں، ایک کو نزلہ اور کھانسی ہو گئی، 9 بالکل ٹھیک تھے، وہ جو 9 ٹھیک ہیں وہ سارے مل کر اپنی صحت کے اثر سے اس ایک کو ٹھیک کیوں نہیں کر دیتے؟ جبکہ وہ ایک جس کو نزلہ اور کھانسی ہوئی، وہ اپنے بہن بھائیوں کو، باقیوں کو بھی کھانسی لگا دیتا ہے، لگتا ہے یا نہیں؟ تو بات سمجھیں، مرض موذی ہوتی ہے، مرض انفیکشس متعدی ہوتی ہے، آگے لگتی ہے، صحت متعدی نہیں ہوتی، صحت اپنا اثر آگے نہیں کرتی۔ آپ میری بات کو سمجھیں، مرض اپنا اثر آگے کرتی ہے۔ اس لیے فرمایا، اگر اپنے آپ کو بچانا ہے تو بری صحبت سے بچو۔ مریض کی صحبت میں بیٹھو گے تو مریض ہو جاؤ گے، کھانسی والے کی صحبت تمہیں کھانسی لگائے گی، نزل زکام کی صحبت نزلہ زکام لگائے گی، ٹی بی کی صحبت ٹی بی لگائے گی۔ بہت سی امراض ایسی ہیں جو آگے متعدی ہیں، تمہیں مرض لگائے گی، مگر صحت مند کی صحت، محض صحت مریض کو شفا یاب نہیں کرتی۔ مرض کو ختم کرنے کے لیے دوائی لینی پڑتی ہے، پورا علاج کرنا پڑتا ہے، مگر مریض سے مرض کے لگنے کے لیے کوئی محنت نہیں چاہیے۔ بس پیالہ اکٹھا یوز کر لیا، ایک ہی کپ، ایک ہی گلاس، ایک ہی برتن، سانس لے لیا، استاد نے شاگرد کو پڑھا دیا، استاد کو کھانسی تھی، بلغم تھی، بس اس کے سانس سے دوسرا بھی مریض ہو گیا۔ اس لیے یاد رکھ لیں کہ صحبت کو، دوستی کو، رفاقت کو، سنگت کو چنتے ہوئے میرے بیٹوں اور بیٹیوں یاد رکھ لو، پہلا فیصلہ آپ ہلاکت کی طرف جا رہے ہیں یا زندگی کی طرف جا رہے ہیں، یہ فیصلہ اسی دن ہو جائے گا جس دن آپ نے سب صحبت اور دوستی کا فیصلہ کر دیا۔ آپ کے اندر وہ توانائی نہیں ہے، آپ کی نیکی، آپ کا تقویٰ، آپ کی پرہیزگاری، آپ کی معرفت، آپ کی عبادت، اس میں اتنی طاقت اور کشش اور توانائی نہیں کہ دوسرے کے حال کو، برے حال کو بدل سکے۔ آپ تو مشکل سے اپنا گزارا کر رہے ہیں، کبھی نماز پڑھ لی، کبھی چھوٹ گئی، روزہ رکھ لیا، ٹھیک ہے، نیکی کر لی، کبھی گناہ کر لیا، کبھی آنکھ بہک گئی، کبھی بلائی کر لی، نیک مجلس میں آئے تو رونے لگ گئے، برے ماحول میں گئے تو پھسل گئے، ایسا ہی ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہاتھ کھڑا کریں بیٹے،
ایسا ہی ہوتا ہے. تو آپ تو ہر وقت پھسلن کا شکار رہتے ہیں, پھسلن کا ڈر رہتا ہے, بہک جانے کا ڈر رہتا ہے, مشکل سے اپنا گزارا کر رہے ہیں. تو جن کا اپنا گزارا مشکل سے ہے اور ایک ایک رتی کر کے نیکی کو بڑھاتے جا رہے ہیں, اگر بری دوستی مل گئی, وہ شراب پیتا ہے تو آپ کو خراب کر دے گا, وہ بری فلمیں دیکھتا ہے, بری چیزیں آپ کے اندر وہ ذوق پیدا کر دے گا, گالی گلوچ کرتا ہے آپ کی گفتگو میں, گالی گلوچ کا ہلکا ہلکا اثر آ جائے گا, اس کے اندر اور خرابیاں, گناہ اور فوائش ہیں, آپ کا تقوی خراب کر دے گا. اس کے 24 گھنٹے کیوں, جس دوست کی مجلس میں بیٹھیں گے دیکھنا ہے کہ 24 گھنٹے آپ کے کان میں کیا بات ہوتی ہے. اگر کان میں ہی بات عورتوں کی ہوتی ہے, شہوت کی ہوتی ہے, بدکاری کی ہوتی ہے, گناہ کی ہوتی ہے, ہرس کی ہوتی ہے, دنیا کی, ریاکاری کی, طاقت کی, پیسے کی, ہر روز آپ کے کان جب ایک ہی بات سنیں گے, ایک ہی بات, تو سنتے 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 وہ بات آج یہاں تک گئی, کل اور آگے جائے گی, الٹیمیٹلی دل تک پہنچے گی. ہر وقت جو چیز دیکھیں گے الٹیمیٹلی وہ نظر سے بڑھ کے دل تک جائے گی. صحبت میں اخلاق, گفتگو, لباس, کپڑا, رنگ ڈھنگ, چال چلن, جو کچھ ہر وقت آپ دیکھیں گے, سنیں گے, برتیں گے, جس کی مجلس میں رہیں گے, آہستہ آہستہ اس کا رنگ چڑھے گا آپ پر. آپ کہیں جی رنگ نہیں چڑھ رہا, بیٹے یہ بھی غلط ہے, یہ سوچ ہی غلط ہے. مت کہیے کہ مجھ پہ رنگ نہیں چڑھ رہا. اس لیے یہ جو ٹیبل پڑے ہیں, ہوا میں گرد ہے یا نہیں بولیے, ہوا میں گرد ہے؟ آپ میں سے کسی کو گرد نظر آ رہی ہے؟ نظر آ رہی تو میرے چاند, میرے بیٹوں بیٹیوں, اگر ہوا کی گرد آنکھوں کو نظر نہیں آتی تو کردار کی گرد آپ کو کیسے نظر آئے گی؟ کردار کی گرد کیسے نظر آئے گی؟ اخلاق کی گرد کیسے نظر آئے گی؟ وہ آہستہ آہستہ اثر ڈالے گی. آپ اپنے گھر میں, آپ کو گرد کبھی نظر آئی ہے ہوا میں؟ مگر اگر آپ ڈسٹنگ نہ کریں, ایک دن نہ کریں, تو آپ کے بیڈ پر, ٹیبل پر اور ہر چیز پر گرد آتی ہے کہ نہیں؟ ڈسٹنگ کیوں کرتے ہیں؟ آپ کی امی, آپ کی ماں, آپ کی بہنیں, گھر والے لوگ یا خدمت کرنے والی ڈسٹنگ, صفائی, جھاڑ پھونک کیوں کرتی ہیں, گرد صاف کرتی ہیں؟ میرا سوال ہے کون سی گرد؟ وہ گرد تو آپ نے کبھی دیکھی نہیں. جو چیز نظر نہیں آتی وہی برباد کرتی ہے. وہ گرد نظر نہیں آتی مگر اس وقت پتہ چلتا ہے جب آپ انگلی پھیریں گے ٹیبل پر تو لکیر بن جائے گی, پتہ چلے گا کہ اتنی گرد تھی. وہی گرد آپ کے آئینہ قلب پہ پڑ جاتی ہے, وہی گرد آپ کی سیرت و کردار پہ پڑتی ہے. وہ گرد صحبت میں ہے, وہ گرد دوستی میں ہے, وہ گرد تعلق میں ہے, جس کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, گفتگو میں, الفاظ میں بھی وہ گرد ہے. آپ بولی کیسی سنتے ہیں؟ ایک جگہ آپ پورا سال ہر روز بیٹھتے ہیں تو کوئی خیر کی بات سنتے ہیں, مولا اللہ کی بات سنتے ہیں, رسول کی بات سنتے ہیں, دین کی بات سنتے ہیں, آخرت کی بات سنتے ہیں, تقوی کی, نیکی کی, پرہیزگاری کی, ہر وقت مجلس میں خیر کی بات سنتے ہیں. دوسری جگہ آپ صحبت میں بیٹھتے ہیں ہر روز, آپ سنتے ہیں یار میں اے سودا کیتا اتنا نفع آ گیا مجھے, میں نے یہ گھر بیچا اتنا مل گیا, اس گاڑی میں میرا یہ نقصہ, میں نے اور نئی گاڑی خرید لی, میں نے یہ گھر لے لیا, میں نے یہ اس کاروبار میں اتنا کما لیا. دوسری جگہ ہر وقت آپ دنیا کا, کاروبار کا, پیسے کا تذکرہ سنتے ہیں, کاروبار کا ذکر ہوتا ہے, یار کی کبھی بات ہی نہیں ہوتی, یار کی کبھی بات نہیں ہوتی. تیسری مجلس میں دوست ہے آپ کا, وہ آپ کو ہر وقت فلموں کی باتیں سناتا ہے. تو جب آپ سال دو سال ہر وقت فلموں کی باتیں ہی سنیں گے اور یوٹیوب پر یا سیل فون پر, کیا الیکٹرانک میڈیا پہ لغویات اور گناہوں کی باتیں سنیں گے, آپ کو وہ گرد نظر نہیں آئے گی مگر وہ آپ کے قلب و باطن پہ گرتی جائے گی. کوئی انگلی سے دکھانے والا ہوگا تو نظر آئے گی, کوئی جھاڑنے والا ہوگا تو پتہ چلے گا کہ یہ گرد تھی. وہ تو نظر ہی نہیں آتی, وہ تو نظر ہی
آپ کپڑے نئے پہنتے ہیں, چند دو چار دنوں کے بعد میلے ہو جاتے ہیں, کسی نے میل لگائی ہے اس کو. میں کتنی مثالیں بیٹے آپ کو دے رہا ہوں اور بیٹیوں, کسی نے میل لگائی ہے, کسی نے کیچڑ ڈالا ہے, وہ میلا کیسے ہو گیا کپڑے, تو کوئی گرد تھی نا جس نے میلا کر دیا. تو جس طرح میرے بیٹوں اور میرے بھائیوں اور میری بیٹیوں اور میری بہنوں, جس طرح آپ کا جسم کا لباس میلا ہوتا ہے, اس طرح من اور روح اور دل کا لباس بھی میلا ہوتا ہے. اس کو بھی گناہوں کی گرد, دنیا کے ہرس و حوث کی گرد, تکبر رعونت کی گرد, بد اخلاقیوں کی گرد, برے خیالات کی گرد, بری خواہشات کی گرد, بری شہوات کی گرد, بری آرزوؤں کی گرد, بری تمناؤں کی گرد, بری سوچوں کی گرد, ہزاروں قسموں کی گرد ہے. یہاں تو ایک ہی گرد ہے نا ہوا میں, اور کل پر سینکڑوں ہزاروں خواہشات کی گرد ہیں, وہ اس کو پراگندا کرتی ہیں. آپ کا دماغ بھی پراگندا ہوتا ہے, اس کی یکسوئی جاتی رہتی ہے, روشنی مدھم پڑ جاتی ہے, آئینہ قلب پہ زنگ چڑھ جاتا ہے. اس لیے فرمایا زنگ سے آئینہ قلب کو بھی صاف کر, اور ما سوا اللہ, اللہ کا ہر غیر جو تجھے اللہ سے دور لے جاتا ہے, ان کے اثرات سے دل کو بھی پاک کر. آپ کو بڑی دقیق بات نہیں کرتا, آسان بات کرتا ہوں. دوستی کی پہچان کرنی ہو, صحبت, رفاقت, سنگت, دوستی کیا ہے, ایک ہی لفظ ہے نا, صحبت بولیے, رفاقت, سنگت, دوستی, ہم نشینی, ہم مجلسی, اٹھنا بیٹھنا, یہ ساری ایک چیز ہے. اس کی ایک سادہ پہچان بتا دیتا ہوں بیٹے, جس کو دوست بنائیں, جس کی مجلس میں بیٹھیں, جس سے تعلق اور سنگت پیدا کریں, جس کی رفاقت لیں, جس کی مجلس اور صحبت اور ارادت کو اختیار کریں, دیکھیں کئی مہینے کئی سال, اس کو سنیں, اس کو پڑھیں, اس کے پاس بیٹھیں, دیکھیں اللہ کے قریب لے گیا ہے یا دور لے گیا ہے. بس سادہ سی بات, اس میں کوئی مشکل آئے گی آپ کو؟ ایک تھرمومیٹر آپ کو دے دیا ہے میں نے, منہ میں رکھے تو پتہ چل جاتا ہے ٹیمپریچر ہے یا نہیں, پتہ چل جاتا ہے. سادہ سی بات, جس کی دوستی سنگت میں بیٹھیں, ایک وقت گزاریں, پتہ چلے, آپ اپنا خود چیک کر لیں آپ کے اندر دنیا کی محبت بڑی ہے یا آخرت کی محبت بڑی ہے. کوئی پوچھنے کی ضرورت رہے گی کسی سے؟ خود چیک کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جس کی دوستی مجلس تعلق میں بیٹھیں, پتہ چلے کہ اللہ کے قریب لے گیا ہے کہ اللہ سے دور کر دیا ہے, عبادت کی رغبت پیدا کی ہے یا غفلت پیدا کی ہے, عبادت کی رغبت پیدا ہوئی یا غفلت پیدا ہوئی, دنیا کا حرص اور لالچ آیا یا نہیں آیا, اخلاق سمرے ہیں یا بگڑے ہیں. اسی طرح آپ 20 چیزیں بڑھاتے چلے جائیں. اب آپ کو پہچان آسان کر دی کہ نہیں؟ یہ آپ کا, اس کو لیکٹومیٹر بھی کہتے ہیں, لیکٹومیٹر ہوتا ہے, دودھ میں ڈالیں تو وہ بتا دیتا ہے کہ خالص دودھ ہے یا اس میں پانی ملا ہوا ہے. ہم یوز کیا کرتے تھے پہلے, جیسے تھرمومیٹر ہوتا ہے, منہ میں ڈالیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ ٹیمپریچر نارمل ہے یا بخار ہے. تو اس طرح آپ اپنی گاڑیوں میں بھی آج کل لگے ہوئے ہیں, جب اے سی کے ساتھ بھی لگے ہوتے ہیں, وہ بتا دیتا ہے آپ کو کہ یہ ٹیمپریچر کمرے میں کیا ہے, باہر نارمل ٹیمپریچر تو بنے ہوئے ہیں نا. تو میں نے اسی طرح کا ایک میٹر دے دیا آپ کو, الیکٹرو میٹر دے دیا آپ کو, آپ کہہ لیں ایکو میٹر دے دیا, دل کا میٹر, کارڈیو میٹر, دل کا میٹر دے دیا, اسپریچول دے دیا آپ کو, ناپنے کا, میئرمنٹ کرنے کا طریقہ بتا دیا. اپنے من میں جاگ کر پا جا سراغ زندگی, اپنے من میں خود جاگ اور دیکھ یہ مجلس مجھے کدھر لے جا رہی ہے, کس کے قریب کر رہی ہے, کس سے دور کر رہی ہے, کس کی رغبت بڑھا رہی ہے, کس کی رغبت گھٹا رہی ہے. بس اگر آپ کا دل کہے کہ مولا کے قریب کر رہی ہے, اس سنگت, صحبت, دوستی, رفاقت کو لے لیں. اگر آپ ایمانداری سے محسوس کریں کہ جو حال پہلے تھا نیکی کا, عبادت کا, رغبت کا, اس میں بھی کمی آ رہی ہے اور دنیا کی طرف دل زیادہ راغب ہو گیا ہے, سمجھیں یہ زہر کھا رہے ہو. وہ سنگت اور دوستی زہر ہے جو ہلاک کر رہا ہے. تو اس طرح
نفس کی زنگت، نفس کے زنگ کو بھی صاف کرو، اور دل کے زنگ کو ماں سو اللہ کے تعلق اور خیالات میں ڈوب جانے سے بھی خود کو پاک کرو. یہ دوسری چیز تو بس ختم کرتے ہوئے یہاں تیسری اور چوتھی مختصر بتا دوں، کل انشاءاللہ اس مضمون کو لیں گے. تو پہلا ہو گیا تزکیہ، نفس پاک ہو گیا. دوسرا ہو گیا تصفیہ، دل ماں سو اللہ کے اندر غرق ہونے سے، اس تعلق سے پاک ہو گیا. جب نفس کا تزکیہ ہو جائے اور قلب کا، دل کا تصفیہ، صفائی، دل کی صفائی، گرد و غبار سے دل کی صفائی ہو جائے، نفس کی زنگار سے صفائی ہو جائے، نفس کی زنگار سے صفائی ہو جائے اور دل کی غبار سے صفائی ہو جائے، تو اس کے بعد تیسرا درجہ آتا ہے جس کو مولانا روم کہتے ہیں، پھر راستہ پکڑو. راستے میں تیسری منزل ہے التخلی. نفس زنگار سے پاک ہو جائے، دل غیر کے غبار سے پاک ہو جائے، پھر دل کو خلوت ملتی ہے. جب غیر کے دھیان سے، جو اللہ سے دور لے جانے والا ہے، جب اس سے دل خالی ہو جائے اور دل خلوت کدا بن جائے، اللہ کا، اللہ کا خلوت کدا بن جائے اور اللہ کا خیال رہنے لگے محبوب حقیقی کا، اس کی طرف دھیان بسنے لگے، اس کی محبت دل میں بسنے لگے، اس کے قرب کی امنگ اور تڑپ بسنے لگے اور غیر کے خیال سے دل کا کمرہ خالی ہو جائے، اس عمل کو کہتے ہیں التخلی. یعنی دل خالی ہو گیا. وہ کسی نے کیا خوب کہا، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی. پہلا مصرع کیا ہے؟ ہر تمنا، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو آ جا، اب تو آ جا، اب تو آ جا. کیوں؟ اب تو خلوت ہو گئی. اور خلوت کیسے ہوئی دل میں؟ کہ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی. جب ہر غیر کی تمنا دل سے رخصت ہوتی ہے، تب دل خلوت قدائے محبوب بنتا ہے. جب غیر بیٹھے ہوں تو محبوب آ کے نہیں ملتا، غیر بیٹھے ہوں تو محبوب بات بھی نہیں کرتا. جات ڈالنا تو دور کی بات ہے، محبوب بات بھی نہیں کرتا، جات ڈالنا، تکنا دور کی بات ہے. دل کو ہر غیر تمنا سے پاک کرو، نفس کو زنگار سے صاف کرو، دل کو غبار سے پاک کرو، بری خواہشوں کے غبار سے، تب نفس کو محبوب کے لیے خلوت گدا بنا لو. جب اس کو تخلی کہتے ہیں، جب تخلی ہو جائے تو اس کے بعد اگلا مرحلہ آتا ہے. التخلی کی تعریف کی ہے عرفاء نے، اختیار الخلوت القلبیہ والاعراض عن کل ما یشغل عن الحق. قلب کو، دل کو خلوت کدا بنا دینا اور ہر اس چیز سے منہ پھیر لینا جو اللہ سے ہٹا دیتی ہے، اللہ سے شغل کو ختم کر کے کسی اور طرف مشغول کر دیتی. جب تخلی ہو جائے، خلوت ہو جائے، تو تب تجلی ہوتی ہے. بولیے، تب تجلی ہوتی ہے. چوتھا مرحلہ آتا ہے تجلی کا. خلوت ہوگی تو تجلی ہوگی. تجلی کیا ہے؟ محبوب کا تکنا ہے، تکتا ہے، اپنی معرفت کی تجلی پھینکتا ہے. عالم غیب سے تجلیات آتی ہیں،
عالم امر سے واردات آتی ہیں، دل پر انوار کی تجلیات وارد ہوتی ہیں، گرتی ہیں، بندہ نور کو گرتے محسوس کرتا ہے۔ جیسے بارش ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں نا، اس طرح بندہ جو صاحب تجلی ہوتا ہے، تحلیہ تخلی کے بعد وہ محسوس کرتا ہے کہ میرے دل پر انوار الہیہ کی بارش ہو گئی، اس کو اپنے دل کی آنکھ سے انوار کی بارش رم جم نظر آتی ہے، نور کی بارش اترتی ہے، تجلی ہوتی ہے۔ تو جب تجلی کا مرحلہ چوتھا آ جائے تو تب تحلی نصیب ہوتی ہے، ہا کے ساتھ تحلی، پہلا لفظ تھا تخلی، خا کے ساتھ دل خالی ہو جائے خیر سے، دوسرا تھا تجلی جیم کے ساتھ، پھر محبوب تجلی کرتا ہے، عالم غیب سے تجلیات آتی ہیں، جب تجلیات اترنے لگے تو تب ہوتی ہے التحلی، ہا کے ساتھ، ہے کے ساتھ۔ اور تحلی کیا ہے؟ جب تحلی کا مقام آتا ہے تو بندے پر اللہ کے اخلاق کا رنگ چڑھ جاتا ہے، ہوتا بندہ ہے مگر رب کے اخلاق کا رنگ چڑھ جاتا ہے۔ یہ عبودیت صحیحہ ہوتی ہے، عبدیت کاملہ ہوتی ہے، بندے کو متصف کر دیا جاتا ہے، اللہ پاک اپنے اخلاق سے متصف کر دیتا ہے، جیسے وہ معاف کرنے والا ہے بندہ معاف کرنے والا ہو جاتا ہے، جیسے وہ عطا کرتا ہے بندہ عطا کرنے والا ہو جاتا ہے، جیسے وہ درگزر کرنے والا سخی جواد اور کریم ہے بندے کی طبیعت بھی جواد اور کریم بن جاتی ہے، جیسے وہ لیتا نہیں دیتا ہے، پھر جس کے دل کو تحلی نصیب ہو جائے، اللہ کے اخلاق میں رنگا جائے، وہ بندہ پھر لیتا نہیں دیتا رہتا ہے، وہ بندہ غصہ نہیں کرتا ضبط کرتا ہے، اس کے ہاں معافی کے دریا بہتے ہیں، سخاوت کے دریا بہتے ہیں، وہ ہر شخص کو نصیحت کرتا ہے، ہر شخص کے لیے خیر خواہ ہوتا ہے، کسی کا برا نہیں چاہتا، ہر ایک کا بھلا چاہتا ہے، وہ کسی سے نفرت نہیں کرتا، ہر ایک سے محبت کرتا ہے، اس لیے کہ اس کو تحلی نصیب ہو گئی۔ تحلی اسی سے لفظ ہے حلیہ، حلیہ کہتے ہیں زیور کو، دلہن کو زیور پہناتے ہیں نا، حلیہ پہناتے ہیں، تو وہ دلہن بنتی ہے، تو اس بندے کو دلہن بنا دیا جاتا ہے، اللہ اپنے اخلاق کا زیور پہنا دیتا ہے، اس کا اپنے اخلاق کا زیور پہنا دیتا ہے۔ یہ پانچواں درجہ تھا، یہاں پر آج گفتگو ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ کل شروع کریں گے، ریپیٹ کر لیں۔ پہلا مرحلہ تھا نفس کا تزکیہ، نفس کا زنگار سے صاف ہونا، پاک ہونا۔ دوسرا تھا تصفیہ، دل کا غیر کے غبار سے پاک ہونا۔ تیسرا تھا التخلی، دل کا اللہ کی خلوت گاہ بن جانا، اللہ کا خلوت قدا بن جانا، اور ہر وہ شے جو اللہ سے اس بندے کے شغل کو دور کرتا ہے وہ نکل جائے، اس کا دھیان بھی نکل جائے۔ چوتھا مرحلہ تھا التجلی، پھر مولا کی بارگاہ سے عالم غیب سے تجلیات کا ورود ہوتا ہے قلب پر۔ اور پانچواں مرحلہ تھا تجلیات اترنے لگے تو تحلی، اللہ کے اخلاق کا زیور پہنا دیا جاتا ہے، ہوتا بندہ ہے مگر اس میں مولا کی جو رنگ ہیں اخلاق کے وہ چڑھنے لگتے ہیں، اور تحلی جتنی بڑھتی جاتی ہے بندہ اتنا مولا کے رنگ میں رنگا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت جو کچھ کہا ہے ہمارے حال پر یہ سب کچھ وارد فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔